आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल। किताब रिव्यू में आपका खैर मक़दम है। मैं हाज़िर हूँ इंतखाब कलाम मोमिन के साथ। मुरतबा अब्दुल वदूद खान। किताब की इशाअत फरीद बुक डिपो ने की है और बाएहतमाम अलहाज मोहम्मद नासिर ख़ान जो फरीद बुक डिपो के रूह रवा हैं। किताब में साल इशाअत नहीं है, लेकिन इसमें तकरीब के उन्वान से जनाब ज़िया अहमद बदायूनी, वही ज़िया अहमद बदायूनी जिन्होंने 1925 में पहली मरतबा मोमिन पर काम किया था और उनकी शरह के साथ उनका दीवान शाये किया था, उन्होंने एक पेश लफ्ज़ या मुक़द्दमा मुख्तसर सा लिखा है और जिसमें तारीख़ 12 नवंबर 1957। किताब की कीमत है 30 रुपये, सफ़हात हैं 160। ज़ाहिर है कि बड़े शायर के कलाम का अगर इंतखाब भी हो तो उस इंतखाब की भी बड़ी अहमियत होती है। इस इंतखाब में जहाँ अलग अलग चीज़ें हमें दिखाई देती हैं कि किस तरह रदीफ़ों के एहतमाम के साथ गज़लियात मौजूद हैं, उसके साथ ही अभी देखते हैं कुछ उनकी ज़िंदगी के बारे में जो चंद जुमले या चंद फ़िक्रे जो इन्होंने रक़म किए हैं ज़िया अहमद साहब ने, वो आपकी हाज़िरी खिदमत करता हूँ। आपके मोमिन मुख्तलिफ़ उलूम व फ़नून के जामे थे और जामियत के साथ कमाल ये था कि जिस इल्म या फ़न को इख्तियार किया उसमें दस्तगाह कामिल बहम पहुँचाई। उलूम दीनी के अलावा तिब, रियाज़ी, हयत, रमल, शतरंज, मौसीकी में भी वो इस वक्त की दिल्ली में कामिल रोज़गार माने जाते थे। वो अपने अहद के मजहबी और सियासी तहरीकात से पूरी हमदर्दी रखते थे और उनको कामयाब बनाने के लिए हमेशा मसाई करते थे। इसकी झलक उनकी शायरी में भी मिलती है और इसके मुताले के बग़ैर उनकी शायरी पर राय कायम करना दुरुस्त नहीं। उनकी शायरी रवायती नहीं है बल्कि आप बीती है। इस लिहाज से उनका कलाम तमाम तर सिद्क़ जज्बात का आईनादार है। वो तबअन रविश आम पर चलना पसंद न करते थे। इस वस्फ़ ने उनको ख़याल और बयान की नई नई राहें दिखाईं और इसी वजह से उनकी शायरी में पेचीदगी और अशकाल पैदा हो गया और इसी की बदौलत उनके यहाँ दूसरे असातिज़ा से अख़्ज़ व तवारुद की मिसालें नहीं मिलती हैं। ये बातें बहुत अहम हैं। अब मोमिन की शायरी को डिफ़ाइन करने का ये एक कुल्लिया है कि उनके यहाँ तवारुद की मिसाल नहीं मिलती है और ये जो मुहावरा है चिराग से चिराग जलाना, उसकी गुंजाइश बहुत कम है, इसलिए कि उन्होंने नए नए मौज़ूआत को अपने शेरी पैकर में ढालने की कोशिश की, इसलिए कि उनकी तालीम व तरबियत के सिलसिले में वो तमाम ऐसे मौज़ूआत थे जो आम तौर पर शोरा या किसी भी तख्लीक़कार के हिस्से में नहीं आते हैं। वो इल्म नजूम के भी माहिर थे और ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। अब तो ये इल्म दूसरे अहबाब और दूसरे हज़रात के हिस्से में ये इल्म आ गया है, वरना यह है कि हमारी उर्दू तहज़ीब के सांचे में हम देखते हैं तो इल्म नजूम को ढला हुआ पाते हैं। वो सितारों की चाल, सितारों का ज़िक्र और सितारों को उसी अंदाज से वो देखते हैं और शेर में उनकी कैफियत को पिरोते हैं। मोमिन के यहाँ ये खूबी मौजूद है। और आखिर में ज़िया अहमद बदायूनी फरमाते हैं कि हाल में अब्दुल वदूद साहब देहलवी ने एक इंतखाब मोमिन तैयार किया जिसमें कसाइद, गज़लियात, मसनवियात और दूसरी असनाफ़ से अशार लिए गए हैं। राक़िब को गज़लियात के सिवा दूसरी असनाफ़ का इंतखाब देखने का मौका नहीं मिला और गज़लियात को भी क़िल्लत फ़ुर्सत के बाइस जस्ता जस्ता पढ़ सका। इंतखाब की नौइयत के बारे में अर्ज़ करना काफ़ी है कि हर शख्स का मज़ाक़ जुदा है और ज़रूरी नहीं कि एक शख्स का इंतखाब दूसरों के ज़ौक़ की भी लाज़मी तौर पर तस्कीन करे। ताहम यह वाक़या है कि उन्होंने एक अदबी खिदमत अंजाम दी है और ज़रूरत है कि मुल्क के अदबी हल्का उनकी हिम्मत अफजाई करे। ये 12 नवंबर 1957 को उन्होंने लिखा था और अब हम जानते हैं कि गुज़िश्ता 60 बरसों में मोमिन पर बहुत कुछ लिखा गया है। बहुत सारे रिसर्च स्कॉलर्स ने अपनी एमफिल और पीएचडी की थीसिस उन पर की है। उनके
فن پر، ان کے کمالات پر، ان کی سوانح حیات پر اور ان کے سوانح پر اور ان کے کلام کا تجزیہ بھی پیش کیا ہے۔ اس کے باوجود یہ ایک مختصر سا انتخاب ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ جب آپ کو موقع ملے یہ کتاب حاصل کریں فرید بک ڈپو سے اور اس کا آپ مطالعہ کریں۔ درمیان میں آئیے ان کے یہ اشعار دیکھتے ہیں۔ شب ہجر میں کیا ہجوم بلا ہے، زباں تھک گئی مرحبا کہتے کہتے، یا پھر ان کا یہ شعر جس پہ غالب نے ایک مہر لگائی تھی اور یہ کہا تھا کہ کاش مومن خان یہ شعر مجھے دیتا اور میرا دیوان مجھ سے لے لیتا۔ وہ شعر ہے تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ تو یہ نازک بیانی اور یہ لطافت مومن کا کمال ہے، یہ ان کی خوبی ہے۔ اور چیدہ ان کے اشعار آپ یہ دیکھیں کہ ہر چند اضطراب میں نے کمی نہ کی، تو بھی تو با تغافل بسیار کم ہوا، وصل کی شب شام سے میں سو گیا، وصل کی شب شام سے میں سو گیا، جاگنا ہجراں کا بلا ہو گیا۔ یہ دیکھیں کہ یہ فتنہ آدمی کی خانہ ویرانی کو کیا کم ہے، ہوئے تم دوست جس کے دشمن اس کا آسماں کیوں ہو۔ یہ غالب نے کہا تھا، غالب کا کہنا ہے کہ محبوب کی دوستی کے بعد آسمان کی دشمنی کی ضرورت باقی نہیں رہتی، اور مومن فرماتے ہیں رحم فلک اور میرے حال پر تو نے کرم اے ستم آرا کیا۔ یہ غالب کے معاصرین میں سے ہیں اور ہم سب واقف ہیں کہ خاندان مغلیہ کے آخری تاجدار بہادر شاہ ظفر کا ذوق بھی زبان اور لسانیات سے مشتق تھا۔ وہ خود بھی شعر کہتے تھے اور خود بہت اچھے شاعر کے طور پر جانے جاتے ہیں ادب میں، اور ان کے ہاں جو محفل سجتی تھی قلعے میں، اس میں مومن بھی سما باندھتے تھے اپنی آواز سے اور اپنے کلام سے۔ اب دیکھیں کیا نامے میں لکھوں دل وابستہ کا احوال، معلوم ہے پہلے ہی کہ وہ وا نہ کریں گے، ٹھہری ہے کہ ٹھہرائیں گے زنجیر سے دل کو، پر برہمی زلف کا سودا نہ کریں گے، گر آرزوئے وصل صنم نے بیمار کیا تو پرہیز کریں گے بمداوا نہ کریں گے۔ آپ شعر کی روانی دیکھیں، زبان کا کہ در و بست پر نظر ڈالیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ زبان پہ کیسی فضیلت انہیں حاصل تھی اور کتنی قدرت انہیں حاصل تھی۔ ہونا بیتاب غم ہجر بتا میں مومن، ہونا بیتاب غم ہجر بتا میں مومن، دیکھ 2 دن میں بس اب فضل خدا ہوتا ہے۔ یعنی اگر موضوع وہی ہو، خیال وہی ہو، تو بھی مومن کا انداز جدا ہوتا ہے نگاہ لطف دشمن پر تو بندہ جائے ہے، یہ ستم عیب مروت کس سے دیکھا جائے ہے، قہر ہے موت ہے قضا ہے عشق، سچ تو یہ ہے بری بلا ہے عشق۔ اتنے کم لفظوں میں عشق پہ آپ کو بہت کم اشعار پڑھنے کو ملیں گے جنہیں یہ مومن کا یہ شعر ہے۔ رامپور میں لایا جنوں کا شوق، ویرانہ چھوڑ آئے ہیں ویرانہ تر میں ہم، ویرانہ چھوڑ آئے ہیں ویرانہ تر میں ہم، کوئی اس دور میں جیے کیوں کر، ملک الموت ہے ہر بشر۔ لہجے کی کاٹ دیکھیے اور مومن کے کلام کی داد دیجیے۔ شب غم فرقت ہمیں کیا کیا مزے دکھلائے تھا، دم رکے تھا سینے میں کم وقت جی گھبرائے تھا، یا تو دم دیتا تھا وہ یا نام بر بہکائے تھا، تھے غلط اندازے سارے کون یہاں تک آئے تھا، سن کے میری مرگ بولے مر گیا اچھا ہوا، کیا برا لگتا تھا جس دم سامنے آ جائے تھا، یار وہ دشمن راہ میں کل دیکھنا کیوں کر ملے، وہ ادھر کو جائے تھا اور یہ ادھر کو آئے تھا، بات شب کو اس سے منع بے قراری پر بڑھی،
ہم تو سمجھے اور کچھ، وہ اور کچھ سمجھائے تھا۔ کوئی دن تو اس پہ کیا تصویر کا عالم رہا، ہر کوئی حیرت کا پتلا دیکھ کر بن جائے تھا۔ سوئے صحرا لے چلے اس کو سے میری ناشہائے، تھا یہی ڈر ان دنوں تلوار میرا کھجلائے تھا۔ تھا یہی ڈر ان دنوں تلوار میرا کھجلائے تھا۔ ہو گئی 2 روز کی الفت میں کیا حالت ابھی، مومن وحشی کو دیکھا اس طرف سے جائے تھا۔ تو کلام مومن کا لطف اگر اٹھانا ہے تو آپ یہ انتخاب آپ حاصل کریں۔ فرید بک ڈپو ہندوستان کے مشہور اور بڑے پبلیشرز میں سے ہیں، اور انہوں نے حسرت موہانی کی کلیات، اصغر کی کلیات شبلی اور کلیات فراق گورکھپوری، دیوان ظفر، سیر البیان، یہ تمام بڑی اور مشہور کتابیں انہوں نے شائع کی ہیں، اور کتاب بہت خوبصورت ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں گے کہ یہ کتابت کی ہوئی کتاب ہے۔ اب تو یہ تمام کام کمپیوٹر پہ ان پیج اور دوسرے سافٹ ویئر میں ہوتے ہیں، یہ کتابت کی ہوئی ہے، بہت خوبصورت کتابت ہے، بہت صاف ستھری آنکھوں کو بھانے والی یہ کتابت ہے، اور آپ پڑھیں گے آپ کو اس کتاب کا لطف آئے گا۔ آپ دیکھتے رہیں کتاب ریویو کے ہمارے پروگرام، اور پسند آئے تو آپ اسے سبسکرائب کریں۔ آپ کا سبسکرائب کرنا ہماری طاقت ہے۔ بہت بہت شکریہ۔